अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम डिबेट सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फ़याज़ नाज। नाज़रीन, मुल्क जे अंदरि चूंडूं जेके आहिनि उहे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जे ऐलान मुताबिक़ जनवरी जे आख़िरी हफ़्ते में थियणियूं आहिनि। अक्टूबर शुरू थी वियो आहे, नवंबर, दिसंबर ऐं जनवरी जो बि आख़िरी हफ़्तो, त लॻभॻि 4 महीना जेके आहिनि उहे चूंडुनि में रहनि था। पर हाणे साईं कुझु ॿ ॾींहं पहिरियों असां ॿुधायोसीं तव्हांखे पंहिंजे प्रोग्राम में त मौलाना फज़लुर रहमान साहब वॾी प्रेस कॉन्फ्रेंस कई ऐं हुनमें चयईं त चूंडूं जेके आहिनि उहे बर्फ़बारी आहे, जनवरी जे महीने में हूंदी आहे, तंहिं करे चूंडुनि जो थियणु मुमकिन न आहे। ॿियो हुन जो आवाज़ न हो त जेका दहशतगर्दी जी वधंदड़ लहर आहे उनमें पार्टियूं कैंपेन न हलाए सघंदियूं ऐं हुनजे बकौलत JUISF न हलाए सघंदी। ॿिए ॾींहुं हुन बयानु ॾिनो त पहिरें जेको आहे मुल्क जी मईशत ठीकु थी वञे पोइ चूंडूं करायूं वञनि। इहे मामला पंहिंजी जाइ ते, पर अॼु जेको आहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो सदर अॻूणो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ नंढनि नंढनि इलाइक़नि में पंहिंजे भाउ ऐं पंहिंजी पार्टी जे सरबराह मियां नवाज़ शरीफ़ साहिब जी कैंपेन जे सिलसिले में ऐं उनजी इस्तक़बाल जे सिलसिले में उहो उन कॉर्नर गॾिजाणियूं कयूं आहिनि ऐं मुख़्तलिफ़ बयान अॼु बि तव्हांखे मुस्लिम लीग नून जे रहनुमाउनि जा नज़र ईंदा। एहसन इक़बाल पंहिंजे लेखे नवाज़ शरीफ़ जी अहमियत पियो ॿुधाए, जावेद लतीफ़ पंहिंजे लेखे पियो ॿुधाए, शहबाज शरीफ़ साहिब जी तव्हांखे ॿुधायूं त उहो पंहिंजे लेखे पियो ॿुधाए। ऐं इहो तासिर मुस्लिम लीग नून जी क़यादत पारां न पियो वञे, छो त नवाज़ शरीफ़ जो अचणु पाकिस्तान जे 24 करोड़ माण्हुनि जे मथां वॾो थोरो आहे। पर हिन भेरे पंजाब जे अंदरि उहा मोट मुस्लिम लीग नून खे मिलंदे नज़र न पई अचे। उनजा सबब कहिड़ा आहिनि, उन्हनि ते अॼोके प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं। ऐं चूंडुनि जे इल्तवा जूं जेके ॻाल्हियूं थियनि थियूं पियूं, चूंडूं मुल्तवी थियण जूं ॻाल्हियूं या चूंडुनि जे में देरि करण जूं जेके ॻाल्हियूं थियनि थियूं पियूं, आख़िर इहा एजेंडा कंहिंजी आहे? छा पाकिस्तान जी सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट, जंहिंखे असां चवंदा इस्टेब्लिशमेंट, उन्हनि जी एजेंडा आहे त मुल्क जे अंदरि चूंडूं फ़िलहालु न थियनि? छाकाणि त असांखे एपेक्स कमेटियूं ॿिया इहे मुल्कनि सां मुआहिदा ऐं उनखां अलावा जेका ज़रई ज़मीन जा मामला ऐं उनखां अलावा मिनरल्स जा मामला ऐं जेको आहे ॿिनि मामलनि ते अॼोको बि एपेक्स कमेटी जो इजलास थियो आहे, मईशत ऐं उन सां लाॻापियल, ऐं उनखां अलावा अफ़गान पनाहगीरनि जे ख़िलाफ़ु ऑपरेशन वारा मामला। त जेको निगरान सेटअप जो जेको हिन वक़्तु जेका कम जो तरीक़ेकार आहे उहो निगरान वारो घटि पियो लॻे ऐं हिकिड़ी स्टेबल गवर्नमेंट वारो वधीक पियो लॻे। पर उन सेटअप में बि जेको निगरान हुकूमत आहे उनजी कारकर्दगी, उन जी जेको स्टेरिंग आहे उहो बिल्कुलु वाज़े आहे त मुल्क जे अंदरि उहो काकड़ साहब वटि कोन्हे को, उहो कंहिं ॿिए हथ में आहे जेको उनखे हलाईंदो पियो नज़र अचे, ऐं मुल्क जे 24 करोड़ माण्हुनि खे उहो बिल्कुलु बज़ाहिर नज़र बि अचे पियो। त छा चूंडुनि जो इल्तवा, चूंडुनि में देरि जेका आहे उहा असांजी इस्टेब्लिशमेंट जी एजेंडा आहे या फज़लुर रहमान साहब जी एजेंडा आहे या मुस्लिम लीग नून जी एजेंडा आहे या कंहिं ॿी पार्टी जी? छाकाणि पीपल्स पार्टी त बार बार चवे थी पई, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु कल्ह बि बयानु ॾिनो हुयो त असां हर वक़्तु चूंडुनि लाइ तयारु आहियूं ऐं असां वक़्तु सिर चूंडूं चाहियूं था पिया। अॼु बि तव्हां ॾिठो त पेशावर जे अंदरि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे लीड अॻवान जेको आहे शर्जील इनाम मेमन साहिबु जेको आहे हुते प्रेस पंहिंजो पेशावर जे अंदरि जेको आहे डिजिटल मीडिया जे हवाले सां जेको उनजा जेके एक्टिविस्ट आहिनि पार्टी जा, उन्हनि खे जेको गुफ़्तगू कई आहे उनमें बि हुनजो चवणु इहो हुयो त असां चूंडुनि लाइ हर वक़्तु तयारु आहियूं। त पोइ सुवालु इहो थो पैदा थिए त चूंडुनि जो इल्तवा आख़िर एजेंडा कंहिंजी आहे? उन सां गॾोगॾु टियों जेके एजेंडा आहे उहा इहा आहे त जॾहिं हाणे जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ी साहब जी सरबराही में सुप्रीम कोर्ट मुतहरिक आहे मुल्क जे अंदरि आइन ऐं क़ानून जी हुकुमरानी जे लाइ, उन वक़्तु हेल ताईं त चलो जेके सबब ॼाणाए पंहिंजो तकबंदियुनि जो सबब ॼाणाए, ॿिया सबब ॼाणाए, जेका इहा 90 ॾींहंनि जे चूंड खे खणी विया 5 महीननि ताईं ऐं जनवरी ताईं खणी विया,
तो मुमकिन थी सघियो। छा जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ी साहब जी सरबराही में जेका सुप्रीम कोर्ट आहे उहा मुल्क जे बाक़ी ॿियनि स्टेक होल्डर्स खे जेके चूंडुनि में इल्तवा चाहिनि था उन्हनि खे इन ॻाल्हि जी इजाज़त ॾिनी त उहे अञा वधीक चूंडुनि खे पोइ ते खणी वञनि। इहे उहे बुनियादी नुक़्ता आहिनि जिन ते अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासूं। ऐं हिन असां सां हस्ब रिवायत जनाब शाहीन कुरैशी साहब जो मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी ऐं नामेरा तर्ज़ निगार आहिनि, उहे असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। अचो तव्हां गुफ़्तगू कंदा। कुरैशी साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम फयाज नाइक साहब। कुरैशी साहब, पहले तो हमें पंजाब का हाल सुनाए हैं। मुस्लिम लीग नून जो है वो बड़ी मुतहरिक हो गई है। मरियम नवाज साहबा ने शाहदरा में खिताबात फरमाए हैं। शहबाज शरीफ साहब जो मुस्लिम लीग नून के सदर हैं और जो किसी ज़माने में पंजाब के बहुत ही मुतहरिक चीफ मिनिस्टर समझे जाते थे और बड़े अरसे तक वो रहे चीफ मिनिस्टर, 2 अपना टेन्योर पूरे किए और फिर मुल्क के प्राइम मिनिस्टर भी बने, और जिसके बारे में समझा जाता है कि वो उसकी बिल्कुल नब्ज़ है उसके अंदर। राना सनाउल्लाह जो पंजाब के सदर हैं और वो भी मुतहरिक हैं। जावेद लतीफ़ और बाकी हजरात भी जो है वो तहरुक में हैं। प्रोफेसर साहब जिनको कहा जाता है, एहसन इकबाल साहब और बाकी भी जो है वो अपने सारे गंडा से लेके निकल पड़े हैं मैदान में। तो क्या रद्द अमल है आवाम का, क्या अपना रिस्पॉन्स है? क्योंकि जो ख़बरें सुनाई दे रही हैं यहाँ पे कराची पे बैठ के जो हम वॉच कर रहे हैं मीडिया को, वो तो लगता है कोई सर्द मोहरी है अभी तक पंजाब की आवाम की मुस्लिम लीग नून की तरफ से। जी हाँ, ये अपना फयाज सही बात ये है कि मैं तो पहली बार देख रहा हूँ कि लाहौर के जलसे के लिए जो 21 तारीख को इन्होंने नवाज शरीफ के लिए ऐलान कर रखा है और कितनी उसके लिए पब्लिसिटी और हर वक्त बहस मुबाहिसा मीडिया भी कर रहा है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के सदर भी जो है लाहौर के एक देहात में जा रहे हैं। तो इस वक्त जब आप अपने प्रोग्राम का तारुफ करा रहे थे तो इस वक्त भी मुस्लिम लीग नून के मरकजी सदर और साबिक वजीर आज़म और पंजाब के कई बार रहने वाले वजीर आला शहबाज शरीफ साहब जो है लाहौर के देहाती इलाकों में पगड़ी पहन कर जो है जलसे करते, तीसरा जलसा कर रहे थे। उधर साद रफीक जलसा कर रहे हैं, उधर हमजा शहबाज शरीफ जलसे कर रहे हैं कि पाकिस्तान को मसीहा की जरूरत है। ये तो सारे बाहर निकल आए हैं। उस दिन मरियम नवाज गई हैं, आज मरियम नवाज पीछे क्यों चली गई कि मीडिया ने दिखाया कि उनको शाहदरा में कोल्ड शोल्डर मिला और रिस्पांस बड़ा पुअर हुआ और शमूलियत नहीं लोगों ने की। तो आज भी यही सूरत हाल नजर आ रही है कि अगर मुस्लिम लीग नून जिन्होंने 20-25 साल जो है 30 साल यहाँ पर हुक्मरानी की है और उन्हें लाहौर के अंदर भी कॉर्नर मीटिंग की सतह पे मरकजी, क्या वजह है, क्यों कोल्ड शोल्डर दिखाया जा रहा है? देखिए, उनके साथ वोटर नहीं है और मौजूदा, बल्कि इसमें पाकिस्तान की पॉलिटिक्स डिस्कस करने की जरूरत है कि इस वक्त जबकि कोई 1.5 करोड़ के करीब जो है नौजवान वोटर होगा अगले इस आने वाले इलेक्शन में, जिसका किसी तरफ से न इलेक्शन कमीशन ऐलान कर रहा है, न निगरान हुकूमत की दिलचस्पी है, न एस्टेब्लिशमेंट की दिलचस्पी है। अभी काजी फ़ाइज़ी साहब ने भी कुछ नहीं कहा, लेकिन नून लीग को तो बार बार कहा जा रहा है कि आप क्यों इलेक्शन की डिमांड नहीं कर रहे, और फजलुर रहमान साहब को भी कहा जा रहा है, वो तो कहते हैं कि मेरे लिए मुमकिन ही नहीं है। कभी वो सर्दी का सहारा लेते हैं और कभी वो दहशतगर्दी नहीं, मुस्लिम लीग नून को कोल्ड शोल्डर पंजाब को वोट जो है, मुस्लिम लीग जो है वो जो 16 महीने में यहाँ के लोगों की चीखें निकली हैं, तो अब जो वो प्रोग्राम कोई नहीं दे रहे, वो अब तक जो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की इक्तिसादी बहाली के लिए पाकिस्तान को तजर्बाकार मसीहा की जरूरत है। तो उस बात में कोई वजन इसलिए नहीं है कि लोग कह रहे हैं कि नवाज शरीफ के आने से क्या होगा कि जब उसका हकीकी भाई जो है वजीर आजम 16 माह रह के गया है और वो इमरान खान की बदतरीन जो है माली पॉलिसी से भी आगे जो है। लेकिन कुरैशी साहब, उससे बड़ा मसला तो ये है ना कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है, ये किसी ज़माने में जो लीग का हिस्सा थी, अपना मुस्लिम लीग जब बनी थी जो साहब की सरबराही में, और उस वक्त जो थे अपना उस वक्त से 80s का दौर जो था, उस वक्त से अपना किसी ने आपने बताया कि
ابھی میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ کسی نے کہا کہ وہ کرکٹ کھیل رہے تھے تو اس کو وہاں سے کوئی لے گیا اور اس نے جنرل جیلانی سے ملایا نواز شریف صاحب کو، تو اس سے پوچھا کہ آپ کیا کرتے ہیں اتفاق میں، تو اس نے کہا کہ میں جو ہے وہاں پہ اکاؤنٹس اور فنانس دیکھتا ہوں، تو کہا کہ آج سے آپ فنانس منسٹر ہیں۔ تو اس وقت سے لے کر جو یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، پھر چیف منسٹر بنے اور پھر وہ جو اب 85 کے بعد وزیر خزانہ بنے، ٹھیک ہے وہی فنانس منسٹر کہا میں نے، پہلے فنانس منسٹر کہا، تو اس کے بعد جو ہے چیف منسٹر بنے اور اس کے بعد جو ہے یہ سارا سلسلہ چلتا رہا۔ اس کے بعد جب 2 مرتبہ 90 کی دہائی کے اندر 88 کی الیکشن کے بعد جو 2 مرتبہ پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو بھی پنجاب کی وزارت عظمیٰ نون لیگ اور شریف فیملی کے پاس رہی۔ جب وہ اپنی ان کی وزارت اپنا وہ تھی اپنا وزارت عظمیٰ یعنی 90 اور 97 کے الیکشن کے بعد، تو بھی وہ جو اپنا پنجاب کی حکومت تھی وہ ان کے پاس رہی۔ تو ایسی صورتحال میں اور پھر یہ 10 سال ان کے جو ہے اپنا 13 کے بعد بلکہ 8 اور سے لے کر جو ہے ان کو ملے، تو یہ مسلسل جو ان کو اتنا ٹینیور ملا، تو یہ جو کبھی کبھار عمران خان اور باقی لوگ کہتے ہیں کہ پٹواری اور اس سطح تک ان کی پینیٹریشن ہے، یعنی افسران آفیسرز وہ تو اپنی جگہ پر، لیکن کہا جاتا ہے کہ جو پنجاب کے اندر نچلی سطح کے جو اپنا سرکاری ملازم ہیں وہ بھی ان کے حاضری بھرنے والوں میں سے ہیں، ان کے کسی نہ کسی مقامی اس میں اتنی بڑی سرکاری نیٹ ورکنگ کے باوجود لوگ ان کو نہیں کر رہے۔ تو اس کے پیچھے کیا ہے؟ کیا یہ جو ہے اپنا کہا جائے کہ پی ٹی آئی کے ابھی تک مقبولیت جو ہے وہ زندہ ہے، اور خاص طور پر یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اس وقت بیانیہ ہے جو کسی زمانے میں نون لیگ کے پاس تھا وہ اب ان کے پاس آ گیا ہے، تو اب لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، کیا اس طرح لیا جائے یا کوئی اور آپ کے پاس انٹرپریٹیشن ہے اس سارے معاملے کی؟ دیکھیے جی، بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ان کے پاس جو ہے نون لیگ کے پاس کوئی سیاسی پروگرام نہیں ہے، اور سیاست جو ہے وہ پاکستان کی پی ٹی آئی کے آنے کے بعد یا عمران خان کی بالخصوص سیاست کے بعد کافی جو ہے دلچسپ بھی ہو گئی ہے اور تیز بھی ہو گئی ہے، کہ جس کے چونکہ اس وقت میڈیا مسلسل جو ہے گزشتہ 5 سال میں جو ہے دن رات اسی ڈیبیٹ کو کرتا رہا، سیاسی نیریٹیو اور بیانیوں کے لفظ بھی اب مشہور ہو گئے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نون لیگ کیا آفر کر رہی ہے عوام کی زندگی میں تبدیلی لانے کے لیے، نہ وہ یوتھ کے لیے کوئی پروگرام دے پا رہے ہیں، اور جو گزشتہ 16 ماہ وزارت عظمیٰ شہباز شریف نے کی ہے اور جو پاکستان کی تاریخی جو ہے مہنگائی کا اسپے لایا ہے اور لوگوں کی سروائیول مشکل ہو گئی، تو سر مسلم لیگ کہتی ہے کہ دیکھیں پاکستان کے 4 صوبے ہیں، ہم نے سب سے زیادہ پنجاب کے اندر حکومت کی ہے، تو آج پنجاب کی ایجوکیشن، پنجاب کا جو ہے انفراسٹرکچر، پنجاب کے کی جی ڈی پی، پنجاب کی صنعت کاری، پنجاب کی ایگریکلچر اور کئی وہ اپنے انڈیکیٹرز بتاتے ہیں، اور لاہور کا انفراسٹرکچر، وہاں پہ اپنا بسوں کا اور پبلک سیکٹر کی اپنا وہ کہتے ہیں کہ اس جیسا ہم نے جو بنایا ہے پنجاب کے اندر، پنجاب کی جی ڈی باقی صوبوں سے بہتر ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری وجہ سے ہوا ہے۔ تو اس کے مقابلے میں آپ کیا کہیں گے؟ اب 10 سال عمران خان بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ پی ٹی آئی کے پی کے اندر، تو اب کے پی کے بارے میں تو اب باتیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں۔ کے پی کے کو تو جو بتایا گیا تھا پی ٹی آئی کے جو اپنا سوشل میڈیا ٹیم جو کے پی کے بارے میں بتا رہی تھی وہ تو ویسا نہیں تھا، اور باقی رہ جاتا ہے بلوچستان کا تو حال آپ نے دیکھا ہوا ہے، باقی رہ جاتا ہے سندھ، تو وہ کہتے ہیں کہ سندھ کے بارے میں تو شروع سے سن رہے ہیں کہ کرپشن ہے، یہ ہے وہ ہے، وہاں پہ کوئی اچھا شہر نہیں ہے، وہاں پہ کوئی صنعت نہیں ہے، تو ہم ہی سب سے اچھے ہیں کیونکہ ہم سب سے زیادہ پرفارم کر سکتے ہیں۔ دیکھیے وہ تو 16 ماہ میں جو پرفارم کیا ہے انہوں نے مرکزی سطح کے، اور جس میں کھانے پینے کی اشیاء، 2 وقت کی روٹی کھانا ممکن نہ رہا، تو یہ اور جس طرح بجلی کے بل، جس طرح پیٹرول کی قیمتیں، جس طرح ایل این جی اور سی این جی، وہ تو کہتے ہیں قریشی صاحب، آپ نے آج بھی سنا کہ ہم نے، اب شہباز شریف نے کہا کہ ہم نے اپنی سیاست کی قربانی دے کر ریاست کو بچایا ہے، یہ میں نے شہباز شریف صاحب کا جملہ آج بھی سنا ہے۔ جی، اگر ریاست کو تو وہ بچا رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہے
کہ ریاست کو تو عوام بچاتی ہے اور دفاعی معاملات جو ہیں ضرور جو ہے فوج ادا کرتی ہے، لیکن مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ عوام کے لیے کیا خدمت کی ہے۔ اور دیکھیے جو آپ ابھی پنجاب کی بات کر رہے تھے نا کہ بڑا انفراسٹرکچر ہوا، جو پڑھا لکھا جو ہے انسان ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو پاکستان کے قرضوں کا جو انبار لگا ہے، جس کے لیے عمران خان کو بھی قرضوں کے اس جکڑ بند میں پھنس کے رہ گیا تھا، یہ سارے تحائف جو ہیں نون لیگ کے دیے میں ہیں، اور جو کہ لاہور کے بہت ہی محدود حلقے میں آپٹکس کے لیے نظر آنے کے لیے جو ہے اورنج ٹرین اور اس طرح کی میٹروز دی گئی ہیں کہ جن کو سڑک پہ بھی چلایا جا سکتا تھا، اور کنکریٹ کے برج بنانے کے بعد جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پر پاکستان کے اندر ریلوے کا تو آج تک ڈبل ٹریک بنا نہیں ہے کہ ریلوے کا ڈبل ٹریک ہوتا اور لوگ جو ہیں چند ہزار میں کراچی جاتے، 2000 میں، 3000 میں۔ اسی طرح مال گاڑیاں جو ہم بچپن سے دیکھتے تھے اور ہم نے اپنے پرنٹ میڈیا کے دور میں بھی دیکھا کہ سارا کاغذ جو ہے وہ ٹرینوں کے ذریعے آتا تھا، پیٹرول ٹرینوں کے ذریعے آتا تھا۔ وہ ٹھیک ہے کہ فوج نے بھی NLC بنا لی اور بہت ساری چیزیں ہوئی جس وجہ سے موٹر ویز کا جو ہے وہ جال پھیلایا گیا، لیکن انڈیا نے سب سے پہلے ڈیول کیریج کیا، دو طرفہ جو ہے ٹرین کو کیا، ہم نے اکٹھے آزادی کی حاصل کی، اور ناردرن ریلوے جو ہے وہ ڈبل کی گئی، جس کے بعد 5 منٹ کے بعد آگے پیچھے ایک ٹرین روانہ ہو رہی ہوتی ہے، جس کے اندر کاسٹ کم آتی ہے، جس کے اندر سڑکوں پر اتنے بڑے انفراسٹرکچر نہیں لگتے، جس کے اندر کاروں کے اوپر۔ تو آپ کو ترقی کے ماڈل پہ اعتراض ہے نا؟ ترقی تو ہوئی نا پنجاب کے اندر، ماڈل پہ اعتراض ہے نا؟ ملک بیٹھ گیا، ملک کا اس وقت جو بحران ہے وہ قرضوں پر سود کی ادائیگی کا ہے۔ قرضوں کی ادائیگی تو ممکن نہیں ہے، قرضوں کے اوپر جو سود ہے وہ دینے میں دشواری پیش آ رہی ہے۔ اس وقت جو بھی ہم نے 2 ارب کے لیے عوام کی چیخیں نکلوا دیں، وہ پیسہ بھی لاہور جیسے چند شہروں میں یا اسلام آباد میں جو ہے میٹرو بنا کر، یا تھوڑی سی ملتان میں۔ سر وہ تو آپ اب 16 ماہ پیچھے چلے جائیں، 16 ماہ پیچھے چلے جائیں، جب بلاول بھٹو زرداری صاحب لانگ مارچ کر رہے تھے، میں اس لانگ مارچ کو کراچی سے لے کر اپنا اسلام آباد تک میں نے کور کیا تھا، میں لانگ مارچ کے ساتھ تھا۔ اس وقت جو ہے تھا یہی کہا جا رہا تھا کہ ملک کی معیشت اور ملک کی فارن پالیسی اور ملک کے جو معاملات ہیں وہ اس کا بٹھا بٹھا دیا ہے تحریک انصاف کی حکومت نے۔ اس وقت پیپلز پارٹی سمیت سارے ملک کی جو اپنا PDM کی جماعتیں تھیں وہ سب یہی اپنا ترانہ جو ہے کورس کے انداز میں سنا رہی تھی ہمیں۔ تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 16 ماہ ملے، اب 16 ماہ کے بارے میں یہی کہا جاتا ہے کہ وہ جو آخری جاتے جاتے وہاں پہ جو لینڈ مائنز بچھائی گئی تھی، جن کا ذکر بھی کیا، آپ بھی اکثر کرتے ہیں کہ آخری جلسے میں کس طرح وہ پیٹرول کی قیمتیں گرا دیں اور کس طرح وہ اپنا جو ان کے وفاقی وزیر خزانہ تھے وہ کس طرح لوگوں کو اپنا KP کے اور پنجاب کے وزیر خزانہ کو کہہ رہے تھے کہ آپ نے نہیں کرنا ہے تاکہ IMF ان کو نہ دے۔ وہ تو کہتے ہیں کہ وہ لینڈ مائنز جو تھیں جو تحریک انصاف کی حکومت نے بچھائی تھی، ہم تو ان کو صاف کرتے کرتے یہ بوجھ اپنے کندھے پہ لے آئے۔ جی میں آپ کی اس بات کو بہت ڈسکس کرتا رہا ہوں کہ اگر کسی کی کوئی برائی ہے، اس کا موقع جو ہے نا، اس سے آپ کسی اور کی برائی کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے۔ بلا شبہ عمران خان نے ملک کی معیشت کو بالکل، کیونکہ اس نے حکومت کو غیر سنجیدہ لیا، پاکستان کے سب سے بڑے صوبے میں عثمان بزدار بٹھا دیا، اور لوگ اسے کہتے رہے کہ یار یہ اس آدمی نے کبھی نہ اسے ایکسپیرینس ہے نہ کچھ ہے، لیکن جو انداز سیاست عمران خان کا تھا، نہ اس نے معیشت کو، نہ خارجہ امور کو، اور نہ ہی کوئی صنعتی پالیسی، اس نے سوائے امیر طبقے کو جو ہے مراعات دینے کے کچھ بھی نہیں کیا۔ لیکن اب اس کے بعد اگر اب آگے بڑھیں، وہ تو لوگوں کی اس وقت بھی چیخیں نکل گئی تھیں جب مہنگائی بہت جو ہے سر پہ چڑھ گئی تھی، لیکن اس کے بعد جب یہ دعویٰ کرتے کرتے PDM کی حکومت آئی جس میں نون لیگ کے وزیر خزانہ تھے مفتاح، تو انہوں نے جتنے بلند بانگ دعوے کیے اور شہباز سپیڈ کی باتیں تھیں، اس میں وہ کوئی چیزوں کو قابو میں نہیں کر سکے۔ شروع میں انہوں نے کہا کہ میں اپنے کپڑے اتار کر بیچ دوں گا اور آپ کی خدمت کروں گا، لیکن
پاکستان کے حالات بلا شبہ اتنے خراب ہو چکے تھے جس کے اندر کوئی بھی اپنے آپ کو جو ہے ذمہ داری سے بری الذمہ قرار نہیں دے سکتا کہ جس طرح کے سود اور قرضے چڑھائے گئے ہیں وہ ادا میرے خیال میں کوئی صاحب اگر اس 16 ماہ کو ہم ڈسکس کریں، میں اپنا پوائنٹ آف ویو، آپ اگر مجھے 2 منٹ دیں تو 16 ماہ کو اگر ڈسکس کیا جائے تو میرے خیال میں ہم اپنے ناظرین کے لیے اور پاکستان کی عوام کی سہولت کے لیے کہ اب یہ 16 ماہ کی جو حکومت ہے اس میں اپنا 2 میجر پولیٹیکل پارٹیز تھیں، ایک پاکستان پیپلز پارٹی تھی، ایک پاکستان مسلم لیگ نون تھی، وزارت عظمیٰ، وزارت داخلہ، وزارت خزانہ اور وزارت اپنا ریلوے اور کئی منسٹری، انٹیریئر منسٹری، وہ ساری جو تھی اپنا داخلہ میں نے کہا وہ ساری تھی اپنا اور یہ مسلم لیگ نون کے پاس، وزارت خارجہ اور انوائرمنٹ کی منسٹری اور پاورٹی ایلیویشن کی منسٹری اور کچھ وزارتیں جو تھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس تھی، باقی ہم نہیں کہتے۔ اب اگر یہ 3-4 میجر منسٹریز کو دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی نے بحیثیت وزیر خزانہ کے پیپلز پارٹی کی ٹیم جو تھی چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب اور حنا ربانی کھر صاحبہ کی جو ایک ٹیم بنائی ان لوگوں نے، اس نے جس طرح موو کیا پوری دنیا کے اندر، پاکستان کا کیس لڑا اور پاکستان جو بالکل ایک تنہائی کی اس کے بھنور میں ہوا تھا، کیونکہ ملک اپنا ایم بی ایس سے بھی تعلقات خراب ہو چکے تھے، ملائیشیا نہ جا کر ترکی سے بھی ہم نے تعلقات خراب کر لیے تھے، ملائیشیا سے بھی ہم نے تعلقات خراب کر لیے تھے، اور بائیڈن تو ہماری فون نہیں اٹھاتا تھا، پرائم منسٹر ہمارا اس وقت شکایتیں کرتا رہتا تھا کہ امریکہ ہمیں لفٹ نہیں کراتا، بائیڈن میری فون نہیں اٹھاتا۔ یہ ساری تنہائی جو تھی فارن پالیسی کے حوالے سے، بلاول صاحب نے آ کے وہ دورے کر کے اور ڈپلومیسی از بیک کا لفظ جو اس نے واشنگٹن ڈی سی میں کہا، اور پھر جب اور وہ جو ہمارے پاس اس وقت جو 22 کا جو اپنا فلڈ آیا، اس کے بنیاد پر جو اپنا جس طرح اس نے پوری دنیا کو اور یو این کے سیکرٹری جنرل سمیت پوری دنیا کو جس طرح فوکس کرایا اس پہ، میرے خیال میں پاکستان کے اس ریسنٹ پاس کے اندر وزارت خارجہ کی جو بہترین کارکردگی ہے وہ بالکل کہا جا سکتا ہے بجا طور پر کہ بلال بھٹو زرداری صاحب نے، اور اس نے بارہا اس پہ جو اپنا پی ٹی آئی اور ان کے جو ہماری سوشل میڈیا تھے کہ اتنے خرچے ہو رہے ہیں، یہ دورے کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے، تو اس نے کہا کہ بھائی جو دورے ہو رہے ہیں میرے ساتھ جو ٹیم جا رہی ہے ہم اپنے پیسوں سے جا رہے ہیں، ملک سے ایک خرچ نہیں کر رہے ہیں، اس کا بیان آن دا ریکارڈ ہے، اگر کسی کو اعتراض ہے تو بھلے جا کے وہ ویریفائی کر سکتا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے، دوسری اپنا انوائرمنٹ کی منسٹری جو تھی اس میں آپ نے دیکھا بلاول صاحب اور اس کی ٹیم میں اپنا خاص طور پر محترمہ شہری رحمان صاحبہ نے جس طرح کام کیا، اور پوری دنیا کی جو اپنا آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو غریب ممالک جن لوگوں نے ترقی یافتہ ملکوں کی جو کاربن ایمیشن کی وجہ سے کلائمیٹ چینجز کے جو وکٹم ہوئے ہیں ان کا کیس پاکستان نے لڑا، اور پوری دنیا کے جو وہ غریب ممالک ہیں پاکستان کے تہہ دل سے شکر گزار ہوئے، اور شرم الشیخ کے اندر یہ ایک فنڈ کے اوپر اتفاق ہوا کہ یہ فنڈ قائم کیا جائے گا، اور وہ فنڈ قائم ہوا، ساری دنیا کے طاقتور ملکوں کو کنونس کیا، اور یہ ساری جو کام تھا یہ پاکستان کی فارن منسٹری اور انوائرمنٹ منسٹری نے کیا۔ پاورٹی ایلیویشن کی منسٹری آپ نے دیکھا وہ اپنا شازیہ مری صاحب عطا مری صاحبہ کے پاس تھی، اس کو بھی آپ نے دیکھا کہ جس طرح اس کو خود چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب نے خاص طور پر فلڈز والے ادوار کے اندر خاص طور پر اس نے اس کو مانیٹر کیا، اور اس کی ہدایتوں پہ آپ نے دیکھا کہ وقت پہ پورے پاکستان کے اندر فلڈ وکٹمز کو اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ترسیل اور یہ سارے معاملات جو ہے وہ ہوتے رہے۔ تو یہ کارکردگی تھی۔ اس کے برعکس فنانس منسٹری ان کے پاس تھی، ایک فنانس منسٹر بٹھایا، اس کو ہٹا کے دوسرا لایا کہ وہ بڑا کمال کا ہے، اس نے کہا کہ میں 200 سے نیچے لا دوں گا آپ کو ڈالر، اور پھر ہم نے دیکھا کہ ڈالر 300 سے اوپر چڑھ گیا، اور یہ صورتحال ہم نے دیکھی۔ ریلوے کی وزارت کو ہم نے اس طرح دیکھا، اسی طرح ہم نے انٹیریئر منسٹری کو دیکھا کہ وہ جو ہے گنڈاسا لے کے اپنا رانا صاحب تو گھومتے تھے، لیکن عملی طور پر کیا تھا آپ نے دیکھا کہ وہ زمان پارک کے اندر ایک گرفتاری تک نہیں کر سکے، اور جو ہے وہ کتنے پولیس والے جو تھے وہ زخمی ہوئے، اور یہ سارا سلسلہ ہوا۔
तमाशा बनवा दिया इंटीरियर मिनिस्ट्री ने पाकिस्तान का, और वो जो था ये, मैं इस पे मजीद बात करूंगा, लेकिन कहा जा रहा है कि एक वक्फा लिया जाए। नाज़रीन वक्त होता वक्फो, वापस सिटी प्रोग्राम जो सिलसिले के अगते वधाई कर रहे जो वेलकम बैक नाज़रीन टू प्रोग्राम जो सिलसिले के अगते वधाई गुफ्तगू अंदर आहे मुल्क के सियासी मंज़रनामे ते पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन जो सरबराह मियां नवाज़ शरीफ साहब 21 तारीख़ ते अचे पियो उन जे इस्तक़बाल लाइ पूरी पार्टी क़यादत शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़ साहिबा ॿिया जेके अॻुवान आहिनि मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में दौरा कंदे नज़र अचनि था। पर हेल ताईं जेके पंजाब मां ख़बरूं मिलनि पियूं उन मुताबिक़ को वॾो जोश ख़रोश जेको आहे असांखे नज़र न पियो अचे। उन ते गुफ़्तगू हलंदड़ हुई ऐं उन विच में 16 महीना जेके आहिनि जेको बैगेज आहे, ज़ाहिर आहे उहा कोalition गवर्नमेंट हुई, उनमें वो सिर्फ़ मुस्लिम लीग अकेले जो ना आहे, पर उनमें पीपल्स पार्टी भी उनजी शामिल हुई, JUI वग़ैरह ॿियूं पार्टियूं भी शामिल हुई। पर असां इन ॿिनि पार्टियुनि जो तजिए तौरु इहो कयोसीं पियो वक़फ़े ते वञण खां पहिरें। पर हाणे इन्हनि ॿिन्ही पार्टियुनि जो जेकॾहिं सियासी तक़ाबली जाइज़ो वठिजे तो उन लाइ मां कुरैशी साहब असांजा सीनियर सहाफ़ी ऐं नामियारा तजनिगार असां सां मौजूद आहिनि। कुरैशी साहब, आपने तो बहुत अरसा इन चीज़ों को पीपल्स पार्टी भी बनते देखी, और फिर जो है जोनेजो साहब की हुकूमत आती और उसके बाद वहाँ से नून लीग बनना और उसके बाद IJF बनना, ये सारा प्रोसेस आपने देखा है। आप अगर दोनों पार्टी क़यादत जो है, दोनों पार्टियों की क़यादत को कंपेयर करें, और आप बता रहे थे कि आज जो शर्जील नाम मेमन साहब ने वहाँ पे बात भी की है पेशावर के अंदर के क्या वहाँ पे अपना हमारी पार्टी क़यादत ने, वो आप जो बता रहे थे, मैं चाहूँगा कि इनका सियासी तक़ाबली जायज़ा अगर मुख्तसर अल्फाज में बताए तो फिर हम इलेक्शन वाले इशू को कवर करें। जी फैयाज साहब, आपने जो है पीपल्स पार्टी के हवाले से बहुत हकीकत पसंदाना तज्जिया किया। खारजा अमूर मौसम जो है शहरी रहमान की वजारत और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, और उसमें एक चीज़ को मैं सिर्फ करूँगा कि जो 22 लाख लोगों के लिए मकानात बनाना है, ये पाकिस्तान की तारीख का इतने बुरे इक़्तिसादी हालात में बहुत बड़ा ऐसा कारनामा है कि अगर कोई डूब जाए तो उसके लिए लड़ाई करना, उसके लिए स्टैंड लेना, उसके लिए जो है बजट पास करने तक की बात फिर कर देना कि क्यों, कि ये पता चलता है कि अवाम की सियासत जो है आप करते हैं, कि आप इलीट की सियासत करते हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जहाँ तक नून लीग जो है डेवलपमेंट और तरक्की और इक़्तिसादी चैम्पियन बनती है, वो तो 16 माह में वो उनके खिलाफ जा रहा है। महंगाई, डॉलर, पेट्रोल जो 1 लीटर डलवाता था, तो वो तो बात सारी दुनिया को, हमारे पाकिस्तान के कोने कोने में सियासी तक़ाबली जायज़ा दोनों पार्टी है। सियासी तक़ाबली जायज़े पे जहाँ मैं आता हूँ तो सियासी तक़ाबली जायज़ा जहाँ ज़ियाउल हक से सियासत शुरू होती है और वहाँ से वो अपने जो है ज़ियाउल हक बनाते हैं जुनीजो लीग, और उसको भी पलटा कर नवाज शरीफ जो है नून लीग बना के आ जाते हैं। तो सर आपने सुना है मुखालिफ जो पीपल्स पार्टी के वो कहते हैं कि भुट्टो साहब ने भी अयूब से शुरू की थी। नहीं, अयूब से पॉलिटिक्स नहीं शुरू की थी, अयूब की काबीना में थे। उसके बाद जब उन्होंने अवामी सियासत और अवामी लीडर बने हैं तो उन्होंने अयूब को चैलेंज किया और पूरी एस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज किया और अवाम की सियासत की, और वो कायदे अवाम कहलाए गए। और उन्होंने और एक बात जुमला अगर ऐड कर दूं कि इस हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की वाहिद पार्टी है जिसने अयूब की आमरत को चैलेंज किया, जिसने याह्या की आमरत को चैलेंज किया, जिसने ज़ियाद की आमरत को चैलेंज किया, जिसने मुशर्रफ की आमरत को चैलेंज किया। चारों पाकिस्तान के आमरों को अगर किसी जमात और उसकी क़यादत एक तसलसल के साथ अपना उसके खिलाफ सीना सपर होकर खड़ी है और जानी कुर्बानी दी है क़यादत ने, कारकुनों की बात नहीं है, तो वो मेरे ख्याल में आज यही कह रहे थे शर्जील इनाम मेमन वहां पे जो मीडिया से खताब पेशावर में करते हुए कि कोई ऐसी पार्टी है जो बताए जिसकी क़यादत ने अपने जो है सूली चूमी हो, फांसी के उस पे गए हो और ब्लैकमेल मुशर्रफ ने करके उन इंतखाबी मुहिम रुकवाना चाहिए। बीबी ने इनकार कर दिया। अगर इजाजत दे कुरैशी साहब, अगर इजाजत दें तो एक जो है ना फैज अमन फैज की 2 लाइनें मुझे याद आ रही है, मैं चाहूंगा कि वो मैं आपको बता दूं, फिर आप उसको मजीद एलाबरेट किया गया। जो अब आप पीपल्स पार्टी की क़यादत के बारे में बता रहे हैं तो मुझे वो याद आ रही है कि हाँ जां के ज़िया की हमको भी तशवीश है, लेकिन क्या कीजिए हर रह जो उधर को जाती है मक्तल से गुजर कर जाती है, अब कूचे रहरू अब कूचे अपना
اب کوچے اس کا رہرو ملزم رہزن بھی بنے تو بات بنے، پیرے سے ادو ٹلتے ہی نہیں اور رات برابر جاتی ہے. تو ان کو پتا تھا کہ یہ جو ہے ہاں جاں کے زیاں کی ہم کو بھی تشویش ہے، لیکن کیا ان کو پتا تھا کہ اس راہ میں جاں کے زیاں کی تشویش ہے، لیکن ان کو پتا تھا کہ مقتل سے راستہ جاتا ہے تو ہم گزر کے جائیں گے، جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا. تو پیپلز پارٹی کی قیادت نے تو بالکل یہ کیا ہے. بھٹو صاحب نے تو واضح طور پہ کہا تھا کہ میں تاریخ میں زندہ رہوں گا، تو وہ تاریخ میں آج بھی زندہ ہیں. اسی طرح اس شہید کی بیٹی نے شہادت کا جام پی لیا، لیکن وہ کسی بھی معاملے میں نہیں ڈری. اور اسی طرح آج بلاول بھٹو جب دہشت گردی اور دیگر چیزوں کو چیلنج کرتے ہیں تو ایک جرت مندی سے کرتے ہیں. تو کہاں نون لیگ کس طرح سے نہ آئین بنانے میں، یہ تو ماشاء اللہ کے حامی رہے ہیں. یہ جرنیلوں کے ساتھ ڈیل کر کے پچھلے حکومت میں گئے، جس نے مشرف نے ان کا تختہ الٹا، مشرف سے ڈیل کر کے چلے گئے. اب یہ کہتے ہیں 2018 میں ہمیں جلا وطنی کرنی تھی. الیکشن کی طرف چلتے ہیں قریشی صاحب، کیونکہ باقی اب میں یہ کہتا ہوں کہ وہ الیکشن میں بھی انہوں نے دیکھیے کیا کیا کہ شہباز شریف صاحب نے راجہ ریاض جو اپوزیشن لیڈر کس طرح کے بھی بنے ہوئے تھے، ان سے مل کر کے ایک ایسے آدمی کو نگران وزیر اعظم بنوا دیا جو کہ ایک اسٹیبلشمنٹ کے قریشی صاحب جو ہے. الیکشن کیوں نہیں ہو رہے؟ اگر نہیں ہو رہے تو اور کیا؟ یہ کہ بھئی وہ ایسی ٹیم لائی گئی ہے، ایسا ایک ایجنڈا ہے جس کے اندر برابر کے شریک ہیں شہباز شریف، کہ بھئی وہ خود ڈیمانڈ نہیں کر رہے الیکشن کی، جو کہ پاکستان کے آئین کے تحت 90 دن میں کرنی چاہیے. تو پاکستان مسلم لیگ جو ہے وہ اسی لیے راجہ ریاض کے ذریعے آنے والے اسٹیبلشمنٹ کے نام کو قبول کر لیا کہ وہ اپنے معاملات سیٹل کرنے چاہتے ہیں، کہ نواز شریف کو جو ہے انٹر کرا دیں اور اپنے معاملات کو سیٹل کر دیں. تو ان کا جمہوری تو مطلب آپ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے ایک ڈیل کر لی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ بھلے آپ 6 مہینے 8 مہینے 10 مہینے حکومت کریں، نگراں کے ساتھ نواز شریف کے لیے راستہ سیدھا کر دیں، باقی جو ہوگا آپ بھلے حکومت کرتے رہے. آپ اس طرح کی بات، قانون سازی بھی کر کے انہیں مضبوط کیا. SIFC کی قانون سازی میں تو سب شامل تھے حضرت، قانون سازی میں ضرور تھے، لیکن انیشیٹ جو ہے وہ وزیر اعظم ہی کرواتے ہیں اور اس پہ اعتراض آتے رہے. لیکن یہ کہ ان کا خیال تھا پیپلز پارٹی کا کہ الیکشن ہوگا تو یہ ساری چیزیں ریورس ہو جائیں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا. ایسا ہوا تو یہ ہے کہ انتخابات کے اوپر صرف پیپلز پارٹی یا PTI کے جو چند لوگ ہیں وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں میڈیا کے اوپر آ کے، کیونکہ PTI کے لوگ تو صرف ٹی وی پروگرام میں آ رہے ہیں، انہوں نے کوئی سیاسی عمل تو شروع کیا نہیں ہے، اور باقی جو ہیں کچھ فرار ہیں، کچھ جیلوں میں ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک جمہوری جو ہے پروسیس کا چلنا اور آئین کے مطابق جو ہے ایک انتخابات ہے، اس کے اندر تو مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف، نواز شریف یہ سارے ملے ہوئے ہیں، کیونکہ ان پہ بار بار انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ سر یہ بھی تو حکومت سے باہر بیٹھے ہیں مل کے، یہ لینا کیا چاہتے ہیں؟ یہ بھی تو حکومت سے باہر بیٹھے ہیں. یہ پتا ہے کہ پنجاب کے اندر وہ ان کی پوزیشن کمزور ہے. مولانا فضل الرحمان کو پتا ہے کہ وہ مضبوط ہوگی آپ کے خیال میں اگر 2 مہینے الیکشن پیچھے چلے جاتے ہیں، 4 مہینے پیچھے؟ وہ یہ انتظار کر رہے ہیں کہ عمران خان کو سزا مل جائے، ڈسکوالیفائی ہو جائیں، پھر بدلی ہو جائے گی تو پھر اس کا بینیفیشری ہم بنے. اور کیوں اس کے بینیفیشری بنیں گے؟ کیونکہ یہ جو سارا حافظ صاحب کی سربراہی میں جو اپیکس کمیٹیز کر رہی ہیں، پھر تو وہ کہے گا کہ ملک میں نے بنا دیا ہے، ساری چیزیں میں نے سیدھی کر لی ہیں، اب کیا ضرورت ہے کسی کو لانے کی؟ لیکن یہ اس وقت بھی سیدھی دے دیں گے، اس لیے کہ ان کا تو دیکھیے آئین، قانون، عوام، یہ ان کی کمٹمنٹ نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے علاوہ یا اور چھوٹی جماعتیں ہیں کچھ، ان کے علاوہ کوئی آدمی جو اس ملک کے لیے سیاست کرنے کی ضرورت ہے اس پہ آواز نہیں اٹھا رہے. آپ بالکل دیکھ نہیں سکتے کہ روزانہ بلاول بھٹو جو ہیں وہ انتخابات، یہ اب ہمارے سامنے ہے. کیا قاضی فائز عیسیٰ کی موجودگی میں یہ ممکن ہوگا کہ یہ جو آپ جس کو مورد الزام ہم ٹھہرائیں یا جو بھی اس کے پیچھے ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ ہے، مسلم لیگ نون ہے، JUI ہے، جو بھی لوگ یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن التوا کا شکار ہوں، کیا قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں سپریم کورٹ یہ ہونے دے گی؟ نہیں تو پھر یہ سارے سٹیک ہولڈر مل کے کیا کریں گے؟ دیکھیے یہ اب تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کورٹ میں بال آنے والا ہے. گزشتہ روز کی بھی جو ان کی فل کورٹ پروسیڈنگ تھی، انہوں نے کہا کہ مارشاء اللہ سے سر ڈر جاتے ہیں
हमारे पास वकीलों को कहा उस वक्त आप नहीं आते हैं, तो अब पीटीआई तो गई हुई है, लेकिन कल पीपल्स पार्टी ने भी ऐलान किया है कि वो इस पे एहतजाज भी करेंगे, और अगर किसी ने ना सुना तो फिर वो सुप्रीम कोर्ट में भी जाएंगे। तो मैं तो ये समझता हूं कि जो है पीपल्स पार्टी को भी सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए, ताकि सुप्रीम कोर्ट जो है पाकिस्तान के आइन की पासदारी करते हुए मुल्क को एक जमहूरी रास्ते पे चलाए, और एक मुंतखब हुकूमत आके कानून साजी और इक्तिसादी बहाली समेत जो है तमाम इश्यूज को जो है एक मुंतखब हुकूमत देखे और हल करे, और जो है पाकिस्तान की मुस्तकबिल के लिए कोई पेश रफ्त जो है वो शुरू। बड़ी मेहरबानी आपकी शाहीन कुरैशी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, गुफ्तगू ताम ॿुधी मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी नामयार तर्जुमेगार जनाब शाहीन कुरैशी साहब सां गॾु आहे। चूंडूं वक़्त ते थींदियूं, वक़्तु माना उहो जेको वक़्तु इलेक्शन कमीशन ॾेई चुकी आहे, जनवरी जो आख़िरी हफ़्तो या न थींदियूं, उन हवाले सां 2-3 ॾींहनि खां वठी मौलाना फज़ल रहमान साहब जा बयान ऐं उनखां पोइ जेको हालतूं आहिनि, ऐं ख़ुदि कल्ह त वावड़ा साहब जेको आहे ख़ासि तरह अॼुकल्ह इस्टेब्लिशमेंट जो वेझो सम्झो उहो बि चए थो त मूंखे चूंडूं नज़र कोन थियूं अचनि। पर बहरहाल चूंडुनि जो वक़्त ते थियणु जेको आहे उहो मुल्क जे आइन ऐं जमहूरियत ऐं क़ानूनी हुकुमरानी जे लाइ तमामु ज़रूरी आहे। ॾिसिजे इहो थो त मुस्लिम लीग नून तोड़े JUI ऐं कुझु ॿियूं अहिड़ियूं धुरियूं आहिनि जेके चूंडुनि जे हवाले सां फ़िलहालु उन्हनि जा कहिड़ा उनजा मक़सद आहिनि ऐं उन्हनि जो कहिड़ियूं डील्स आहिनि जंहिंजे करे हू चूंडुनि खां भॼनि था। बहरहाल चूंडुनि जो इहो मामिलो आहे, ऐं उन सां गॾोगॾु जेका तयारी थिए पई मुस्लिम लीग नून जे पारां 21 अक्टूबर ते पार्टी सरबराह जे खे वेलकम करण लाइ, उहे पंहिंजी जाइ ते। पर साॻे वक़्तु इहे बि बुनियादी सवाल आहिनि त नवाज़ शरीफ़ साहिबु जेकॾहिं वापसि ईंदो त उन खे छा मिलंदो। प्रोटेक्टिव बेल जी ॻाल्हि कॾहिं मुस्लिम लीग नून वारा चवनि था, कॾहिं का ॻाल्हि कनि था, कॾहिं चवनि था त कोर्टुनि खे मुंहुं ॾींदो, कॾहिं चए थो कानून खे मुंहुं ॾींदो। उहो छा थींदो? छा उनखे जेल में वञिणो पवंदो? छाकाणि त बहरहाल हुनजी हैसियत जेका आहे उहा सज़ा याफ़्ता मुजरिम वारी आहे। इहे उहे सभई सवाल आहिनि जेके ईंदड़ ॾींहंनि में पंहिंजे प्रोग्रामनि में डिस्कस कंदासीं। हिन वक़्तु प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फ़याज़ नाइच ऐं असांजे तर्जुमेगार जनाब शाहीन कुरैशी साहिब खे ॾींदा इजाज़त। सदाईं गॾु।